حکومت امپورٹڈ حکومت اور دو دو باتیں سی سی پی او لاہور کے ساتھ آئی جی پنجاب کے ساتھ اگر میرے کینڈیڈیٹ پی پی 167 کو پولیس نے گرفتار کیا اور تمہاری اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا اینٹ سے